बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, आज 26वां रोज़ा और 27वीं रमज़ानुल मुबारक की रात। तो इमरान खान के लिए इस वक्त पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट क्या सोच रही है, क्योंकि एक जानिब तो आपस से पर्दा राब्तों की बहाली की खबरें आ रही थी कि अली अमीन घंडापुर की पिछले कुछ दिनों के अंदर 2 मुलाकातें जो हैं वो ताकतवरों के साथ हुई हैं, लेकिन इस वक्त की जो मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट और जो आने वाली इस्टेब्लिशमेंट है उनके हवाले से जो दावा किया गया है वो इंतहाई हैरान कुन है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, इमरान खान के लिए इंतहाई परेशान कुन है कि इमरान खान की रिहाई को एक जोरदार झटका लगा है, अंदर की खबर आ रही है। ये तमाम डिटेल्स और तफसीलात जो है वो आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखूंगा कि इमरान खान के लिए इस वक्त अंदर क्या सोचा जा रहा है, क्या उनको अंडर डिस्कशन लाया जा रहा है, किस तरह से उनके हवाले से बातें की जा रही हैं, क्योंकि ईद के बाद दमादम मस्त का अंदर होना है, ईद के बाद एहतजाज शुरू होने हैं। और फिर वहीं पर दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जो अपनी साजिशें हैं वो भी अरूज पर पहुंच चुकी हैं। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जो क़यादत है, जिसको मैं आए रोज एक्सपोज करता हूं आपके सामने, आज उनका भी मकरू चेहरा मजीद कौम के सामने आया है, वो भी जरा आपके सामने रखूंगा। और KPK में तख्ता उलटने की साजिश, और ये साजिश जो है वो खुद पाकिस्तान तहरीके इंसाफ कर रही है। ईद के बाद PTI के अंदर एक फॉरवर्ड ब्लॉग बनने जा रहा है, उसके हवाले से क्या खबरें आ रही हैं वो भी जरा आपके सामने कुछ डिटेल्स रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त की चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले अहमद नूरानी के 2 भाइयों को अरेस्ट किया गया, अगवा किया गया, अबडक्ट किया गया, आप कुछ भी कह सकते हैं। 9 दिन हो चुके हैं, अभी तक उनके भाइयों का कुछ अता पता नहीं है। उनकी वालदा बेचारी रोजाना जा रही हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, अदालतों के चक्कर काट रही हैं, जज से हाथ जोड़कर अपील की जा रही है कि खुदा का वास्ता है मेरे बच्चों को बाजियाब करवा लें, लेकिन उनके बच्चे बाजियाब नहीं हो पा रहे। अब जनाब, मैंने रात वाली वीडियो में आपको बताया कि अहमद नूरानी की जो स्टोरी थी वो झूठी है, और उसका बाकायदा इकरार उनके एक जर्नलिस्ट ने कर लिया, फैक्ट फोकस के एडिटर ने कर लिया कि जनाब ये एक मैलिशियस कैंपेन जो है वो स्टार्ट की गई थी। खबर की अब तक मैंने आपको बताया कि वो झूठी खबर है, उनके अपने लोग बता रहे हैं खबर झूठी है। लेकिन जब मैं अरबाब इख्तियार से गुजारिश कर रहा हूं कि उनकी वालदा हैं, उनके 2 भाई हैं, उनका कसूर नहीं है, अहमद नूरानी की सदा अहमद नूरानी को दी जाए, अहमद नूरानी की सदा उनकी वालदा, उनकी बहन, उनके भाइयों को ना दी जाए। अब वो तो बाहर बैठा है, वो तो जालिम लेकर बाहर बैठा हुआ है, उनके शरीफ माँ बाप, शरीफ भाई जो है पाकिस्तान के अंदर हैं, उनको शायद जो है वो छोड़ देना चाहिए, तो इसमें बेहतरी होगी। तो जनाब, आज केस लगा हुआ था जस्टिस इनाम अमीन मिनहास के सामने, जो 26वीं आनी तरमीम के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एडिशनल जज जो है मुकर्रर हुए हैं। तो आज अहमद नूरानी की जो वालदा है वो फूट फूट कर रो रही थी, अदालत के अंदर भी, अदालत के बाहर भी। तो सिस्टम बेनकाब हुआ। इमान मजारी जो है उनकी जो वकील है, उन्होंने अदालत से कहा कि अदालत सेक्रेटरी दिफा को तलब करे। जज साहब ने कहा कि जरूरत पड़ी तो करेंगे, यानी कि कब आपको जरूरत पड़नी है, 9 दिन गुजर गए हैं, आपको अभी तक जरूरत महसूस नहीं हुई जज साहब। तो इमान मजारी साहिबा ने कहा कि 9 दिन से बंदा गायब है, जरूरत तो अब पड़ चुकी है। सेक्रेटरी, उन्होंने कहा जज साहब ने कि सेक्रेटरी दिफा के जवाब का इंतजार करना चाहिए। तो ये तो जवाब आपने उस वक्त तलब कर लिया था जब इस केस की पहली समाअत हुई थी 21 मार्च को, लेकिन अभी तक सेक्रेटरी दिफा ने जवाब जो है वो जमा नहीं करवाया। चले, जस्टिस इनाम अमीन मिनहास ने कहा कि जज साहब पता करे कि कहीं ये दोनों भाई मुल्क से बाहर तो नहीं चले गए। पुलिस ने 27 थानों में ये देख चेक किया है, पुलिस ने बताया कि वहां पर मौजूद नहीं है। हमने जियो फेंसिंग करवाई है, हमने CDR हासिल की है, हमने IBFIA हॉस्पिटल्स को लेटर लिखा है, लेकिन कुछ जो है वो हमें उनका पता नहीं चला, ना वो मुल्क से बाहर गए हैं। तो फिर सवाल है कि बंदा गया किधर है? अभी तक जो है वो आपने खत्तो खत लिख दिया तमाम इदारों को, बंदा मौजूद नहीं है। तो सेक्रेटरी दिफा जवाब तलब क्यों नहीं कर रहे? जज साहब ने सवाल पूछना चाहिए था, जज साहब ने सवाल नहीं पूछा। और फिर उनको यह भी पूछना चाहिए था कि 9 दिन हो गए, पुलिस की मदयत में अभी तक मुकदमा दर्ज क्यों नहीं हुआ? ये एक सवाल है, मुकदमा क्यों दर्ज नहीं हो रहा? तो अहमद नूरानी की वालदा ने कहा जज साहब, IG साहब, पुलिस के अगर आपके बच्चे गवाह होते तो फिर आपका रवैया उस वक्त भी यही होता। तो जज साहब ने कहा कि अल्लाह ताला खैर करेगा। तो जज साहब ने फिर अल्लाह ताला खैर करने के बाद ईद की जो ये समाअत है वो ईद के बाद गैर मुय्यना मुद्दत तक जो है वो मुलतवी कर दी है। तो अल्लाह ताला खैर करे। देखें, जो ये बात है कि अहमद नूरानी की जो सज़ा है, एक बार मैं फिर कह रहा हूँ कि अरबाब इख्तियार से गुजारिश है कि उनके वालदा को जो है बना दी जाए। माएँ जो हैं वो सबकी सांझी होती हैं, खुदा की कसम, माएँ जो हैं उनसे ये सलूक ना किया जाए। जनाब, अब आगे बढ़ते हैं। KPK में जो PTI की जो इस वक्त हालात चल रहे हैं वो ज़रा आपके सामने रखना चाहता हूँ कि ईद के बाद इमरान खान एक तरफ कह रहे हैं कि वो सड़कें गर्म करने जा रहे हैं, वो एहतजाज करेंगे, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस वक्त मुकम्मल तौर पर मुझे अनफिट नजर आ रही है, मुकम्मल तौर पर मुझे कॉम्प्रोमाइज नजर आ रही है। किस तरह से शेर अफजल मरवत को पार्टी से
نکالا گیا. اب شیر افضل مروت جو ہیں وہ ایک ایسا وائرس انجیکٹ کیا گیا تھا پی ٹی آئی کے اندر جو پی ٹی آئی کو توڑنے کے لیے تیار کیا جا رہا تھا. میں اس کو 6 مہینے پہلے سے آپ کے سامنے ایکسپوز کر رہا ہوں, اور اب میں پوری پی ٹی آئی کی قیادت کو ایکسپوز کر رہا ہوں کہ جناب یہ سارے کے سارے جو ہیں وہ کھچ مال پی ٹی آئی کے اندر جو کمپرومائز مال ہے وہ بیٹھا ہوا ہے. تو خیر شیر افضل مروت کی جانب سے یہ کہا گیا ہے, دعویٰ کیا گیا کہ عید کے بعد پی ٹی آئی کے اندر فارورڈ بلاک بننے والا ہے. پی ٹی آئی کو مار پڑ رہی ہے, پی ٹی آئی بہت کمزور ہو چکی ہے, علی امین گھنڈا پور, بشرا بی بی اور علیمہ خان کی گڈ بکس میں نہیں ہیں, جلد وزارت اعلیٰ سے چھٹی ہو جائے گی. اب وہ 2 خبریں دے رہے ہیں کہ ایک تو علی امین گھنڈا پور کی وزارت اعلیٰ سے چھٹی ہو جائے گی, پی ٹی آئی بہت کمزور ہو گئی ہے, عید کے بعد ان کو بہت مار پڑنی ہے. دوسرا انہوں نے کہا کہ عید کے بعد اس کے اندر فارورڈ بلاک بننے جا رہا ہے. شیر افضل مروت صاحب تو عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے, تو پھر کیا وجہ بنی کہ آپ اس کے نظریے کے خلاف کھڑے ہو گئے؟ اب آپ اندازہ کریں کہ سیاست کتنی گندی چیز ہے کہ شیر افضل مروت جو ہے عمران خان کا نام استعمال کر کے پارلیمنٹ کے اندر ہے, اس کا نام استعمال کر کے اس کی پاپولیرٹی گیج کر کے ایم این اے بنا, پہلی بار ایم این اے بنا. نون لیگ کے ٹکٹ کے اوپر یہ ایم این اے بن نہیں سکتا تھا. تو آپ اندازہ کریں کہ آپ نے اتنا برا ڈسا عمران خان کو جس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. تو یہ 2 عام خبریں کہ ایک تو پاکستان تحریک انصاف کے اندر فارورڈ بلاک بننے جا رہا ہے, دوسرا علی امین گنڈا پور کی وزارت اعلیٰ سے چھٹی ہونے جا رہی ہے. چلیں دوسری جانب جناب بلاول بھٹو جو ہیں انہوں نے حکومت کو پیشکش کی کہ وہ ثالثی کا کردار ادا کرنا چاہتے ہیں, وہ اس کے لیے تیار ہیں, اور پھر وہ دوبارہ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس بلایا جائے, اس میں دوبارہ سروسز چیفز کو بلایا جائے, اور پھر پی ٹی آئی کی قیادت کو طلب کیا جائے, ان کو بلایا جائے کہ آئیں بیٹھ کر بات کرتے ہیں. تو لہٰذا حکومت کس طرح سے سیاست کرنا چاہتی ہے؟ ایک جانب تو بلاول بھٹو کی گورنمنٹ کے اندر مکمل طور پر شراکت داری ہے, دوسری طرف کہتے ہیں کہ وہ حکومت کو اور اپوزیشن کو ایک پیج پر لے کر آئیں گے. یعنی کہ عوام کو آپ اتنا پاگل سمجھتے ہیں کہ آپ حکومت کے اندر ہیں, آپ کے پاس سارے آئینی عہدے موجود ہیں, اور پھر کہتے ہیں کہ ہم حکومت کے اندر نہیں ہیں. آپ اندازہ کریں کہ ان کی پرائورٹیز کیا ہیں. پرائورٹیز یہ ہیں کہ آج ذرائع سے خبر چلی کہ نون لیگ نے گورنر پنجاب کی پرانی گاڑی پہ تبدیل کرنے کی یقین دہانی کروا دی ہے. پھر یہ بھی ایک خبر چلی کہ جناب پیپلز پارٹی کے درمیان اور نون لیگ کے درمیان مسائل پر بات چیت کا سلسلہ جاری ہے. اب ملک میں آگ لگی ہوئی ہے, ملک میں دہشت گردی بڑھتی چلی جا رہی ہے. آپ دونوں پارٹیوں کی ترجیحات دیکھیں کہ نون لیگ نے گورنر کی گاڑی, پرانی گاڑی جو ہے وہ تبدیل کروانے کی یقین دہانی کرواتی ہے. آپ ان کی ترجیحات کا اندازہ کریں یہاں سے. اب جناب میں آپ کو جو بتانا ہی چاہتا ہوں کہ نون لیگ والے پریشان اس وجہ سے ہیں کہ کہیں جس طرح سے لیڈرشپ کا رول وہ پلے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں بلاول بھٹو, ثالثی کا کردار ادا کرنے کے لیے وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ جناب میں اس کے لیے تیار ہوں. نون لیگ پریشان یہ ہے کہ کہیں اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ فارمولا یہ نہ بنا لے قومی گورنمنٹ کا, اور قومی حکومت کے اندر محسن نقوی, بلاول بھٹو, پیپلز پارٹی آ جائے اور نون لیگ کو فارغ کر دے جائے اور شہباز شریف کو دیوار سے لگا دیا جائے. تو یہ نون لیگ والے یہاں پر جو ہیں پریشان ہیں, کہیں ہمارے ساتھ یہاں پر گیم نہ ہو جائے. تو منیر فاروق صاحب جناب جو بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں اور حال ہی میں ان کو تمغہ امتیاز بھی ملا ہے, انہوں نے عمران خان کے حوالے سے ایک بہت بڑا دعویٰ کیا ہے. منیر فاروق جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے پاور سرکلز میں عمران خان کے لیے نفرت موجود ہے. اب موجودہ اسٹیبلشمنٹ کی وہ بات کریں کہ ان کے لیے نفرت موجود ہے. اب یہ انتہائی الارمنگ سچویشن ہے کہ نفرت ہے, تو اس سے نظر آتا ہے کہ عمران خان جو ہے موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے ہوتے ہوئے جیل سے باہر نہیں نکل رہے, کہ نفرت کا جب لفظ استعمال ہو رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جیل کے اندر ہی پڑے رہیں گے. دوسری جانب جو انہوں نے کہا کہ اگلی کمان کے آنے کے بعد بھی پاکستان تحریک انصاف کے لیے کچھ اچھی خبریں نہیں ہیں, ان کے لیے حالات ٹھیک نہیں ہوں گے. منیر فاروق کی جانب سے دعویٰ جناب کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کے لیے نفرت ہی نفرت ہے, تو ان کی رہائی کو جناب زوردار جھٹکا لگا ہے. تو لہٰذا عمران خان صاحب نے کل بھی جو ان کی ٹویٹر اکاؤنٹ سے ٹویٹ ہوا تھا, تو اس پر میں نے ایک سوال اٹھایا تھا کہ عمران خان صاحب نے جب کہا کہ سڑکیں گرم ہوں گی, ایک کے بعد احتجاج ہوں گے, ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر جو اڈیالہ جیل سے پیغام جاری ہوا اس میں وہ چیز مائنس کیوں تھی؟ ہاں آپ دیکھتے ہیں کہ عمران خان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ٹائپ کردہ ٹویٹ جو ہے وہ وہاں سے ٹویٹ کیا جاتا ہے, لیکن کل سکرین شاٹ عمران خان کا پیغام سکرین شاٹ کی صورت کے اندر وہاں سے ٹویٹ کیا گیا. اس کے اوپر جو ہے وہ سوالیہ نشان تھا کہ یہ سارا کچھ کیوں ہو رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کمپرومائز ہونے کی کوشش کر رہی ہے اور وہ صرف راگ لاتے رہتے ہیں کہ کل عمران خان آیا, پرسوں عمران باہر آیا, یہ ہو جائے گا, فلانا ہو جائے گا, احتجاج ہو جائے گا, اڈیالہ کے باہر کیمپ لگا لیں گے. ایک قدم بھی آپ نے عمران خان کی رہائی کے لیے نہیں اٹھایا. اس سے نظر آتا ہے کہ آپ لوگوں نے خود عمران خان کو جیل کے اندر رکھا ہوا ہے. یہ کسی اسٹیبلشمنٹ نے, کسی گورنمنٹ نے عمران خان کو جیل کے اندر نہیں رکھا ہوا, حکومت والوں کی تو اوقات ہی نہیں ہے نا. تو یہ پاکستان تحریک انصاف نے خود عمران خان کو جیل کے اندر قید کیا ہوا ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. یہ سارے کے سارے لوگ جیل سے باہر عمران خان کی پاپولیرٹی کو صرف کیش کر رہے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان جیل کے اندر رہے اور باہر بیٹھ کر یہ سیاست کرتے رہیں اور عمران خان کھیلتے رہیں. تو اس سے آپ کو نظر آتا ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے کچھ اچھی خبریں جو ہیں وہ نظر نہیں آ رہی اگلے کچھ دنوں کے اندر بھی. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس لنگار پرناسمی حلق نیلہ کے بعد پاکستان زندہ باد.